امام ابن حجر بکری رحمۃ اللہ علیہ نے آل بیت اظہار کی شان میں 14 آیاتوں کا ذکر کیا ہے، لیکن یہ ان کی اپنی سوچ ہے. محققین کی تحقیق ہے کہ 313 آیات جناب مولا مرتضیٰ کی شان میں قرآن کے اندر آئی ہے. اور امام احمد ابن حنبل امام نسائی وہ فرماتے ہیں ما ورد لأحد من الصحابة من الفضائل ما ورد لعلی بروایات سخاخ، کہ جتنی حدیثیں صحیح حضرت علی مرتضیٰ کی شان میں آئی ہیں 1,24,000 صحابہ میں سے کسی دوسرے کی شان میں اتنی حدیثیں نہیں ہیں. مولا یا صلی وسلم آئماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم.